روڑی میں چیلم جی مناسبت سے نکرندر جلوسن جی سیکیورٹی لائے حفاظتی انتظام انتہائی سخت کیا گیا ہے مختلف ہندن تے سیکیورٹی الرٹ کرن سا گڈو گڈ کیمرا انہاں سب کئی ہوئی ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام صدر جانسارن جی کربلا میں شہادت والے واقعے کے یاد کرنے چالیے جی موقع تے آزادارن پارا ماتم کیا پی وے چالیے جی موقع تے انتظامیہ پارا سیکیورٹی ہائی الرٹ کرے داخلی راستن تے کنٹینر بہارے راستن کے سیل کیا ہوا ہے سکھر ضلع کے مختلف تھانن جا 356 پولیس اہلکارن کے مقرر کیا ہوا ہے جلوس جی گزرگاہن وارن ہندن تے موبائل فون سروس معطل کئی ویندی مختلف علاقن کا نکرندر ننڈھا وڈا ماتمی جلوس مکھ جلوس میں شامل تھی ویندا جلوسن میں شامل تھیندڑن جی جھڑتی ورتی پئی ونجے واک تھرو گیٹ بھی لگایا ویا ہیں